अज़ मोहतरम का जो हुक्म है इंशाअल्लाह उसके ऊपर अमल करने की पूरी कोशिश करूँगा। कि हज़रत ने जो फरमाया है कि अपनी ज़िंदगी के ताल्लुक़ से बात को बयान करें, वही बात आप हज़रात की खिदमत में पेश कर रहा हूँ कि मेरी ज़िंदगी क्या थी पहले, और उलमा-ए किराम की निगरानी की वजह से, उनकी सोहबत की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेरी ज़िंदगी के अंदर तब्दीली को पैदा किया, जिसकी वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे नमाज़ पढ़ने की तौफीक भी अता फरमाई, कुरान की तिलावत की तौफीक अता फरमाई, और दीन क्या है उसको समझने की तौफीक अता फरमाई। और आज भी मैं तालिब इल्म ही हूँ कि उलमा-ए किराम की सोहबत में रह के उनकी ड्यूटियों को सीधी कर करके इल्म दीन को हासिल कर रहा हूँ। तो मेरी ज़िंदगी जो थी वो पहले एक ऐसी ज़िंदगी थी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबकी उस ज़िंदगी से हिफाजत फरमाए। कि मॉडलिंग लाइन के अंदर मेरा काम था, मेरी जॉब थी, और उसके अंदर जितनी भी हमारी बच्चियां हैं, बहनें हैं, वो किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखती हों, और जितने नौजवान हैं वो किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हों, उनको यहूदी और नसरानियों का फैशन कराया करता था कि वो बच्चियां और वो बच्चे रैंप के ऊपर वॉक करते थे। फिल्म इंडस्ट्री से ताल्लुक़ था, बहुत अच्छा पैसा था और बड़ा फख्र था, और ये कहा करता था कि अल्लाह ने मुझे इस मकाम पे पहुंचा दिया कि जहां लोग जाने के लिए तरसते हैं, कि अल्लाह माफ फरमा दे, ये अल्फाज हुआ करते थे। 1 लाख रुपए महाना उस दौर के अंदर मेरी आमदनी थी, और दुनिया के अंदर जितनी भी जगह हैं वहां के बच्चे और बच्चियां आते थे, मॉडल्स आती थी, और उनके साथ उनके सिलेक्शन का काम मेरा हुआ करता था। कि बाद फिल्म इंडस्ट्री की हीरोइन हैं, हीरो हैं, मॉडल्स हैं, उनको सिलेक्ट किया करता था। और कान में बाली हुआ करती थी, यहाँ फ्रेंच हुआ करती थी, और हाथ में चैन वगैरह, ये सब कुछ हुआ करता था। बस मुसलमान घराने में पैदा हुए तो इतना था कि अब्बा के डर से नमाज पढ़ ली, कहीं डांटे नहीं, मारे नहीं, और रमजान के रोजे आए तो रोजे रख लिए, कहीं ऐसा ना हो कि अब्बा खाने को ना दे। रोजा रखना और नमाज पढ़ना, बस यही जहन के अंदर एक तसव्वुर था। हमारे इलाके के अंदर एक आलिम गुजरे हैं, मौलाना इजाजुल्लाह साहिब फासिमी रहमतुल्लाह अलैह। हजरत से बहुत मोहब्बत थी। तुर्कमान गेट पे एक हौस वाली मस्जिद है, उसके अंदर हजरत इमाम थे, और मदरसा हुसैन बख्श के अंदर हजरत दर्स दिया करते थे। 10 अप्रैल 2007 में हजरत का इंतकाल हुआ, मंगल का दिन था गालिबन। मुझे इत्तला मिली, मैं अपने प्रोग्राम में था, लेकिन रात का प्रोग्राम था, पूरी रात प्रोग्राम चलते थे, जाना नहीं हुआ। 3-4 सुबह के बज जाया करते थे। जब मैं अपने घर पहुंचा तो मेरी आदत थी कि मैं कोल्ड ड्रिंक के बगैर कुछ भी नहीं खाता था। मुझे कोल्ड ड्रिंक चाहिए थी, चाहे नाश्ता हो, चाहे दोपहर का खाना हो, चाहे रात का खाना हो। अगर वो नहीं है तो कुछ भी नहीं खाता था। मैंने कोल्ड ड्रिंक ली, पता चला बहुत मजमा था। जिनसे मोहब्बत थी उनके जनाजे में शिरकत नहीं हो सकी कारोबार की वजह से। लेकिन कहते हैं ना कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब वली इस दुनिया से रुखसत होते हैं तो उनकी मौत पे भी जो हिदायत याफ्ता नहीं है उन्हें हिदायत अता फरमा दिया करते हैं। उस दिन ऐसा दिल के अंदर जज्बा हुआ, दिल बहुत रोया, खाना खाया, रोता रहा, दुआ मांगी, नमाज पढ़ी, वुजू करके नमाज पढ़ी। शादी हो चुकी थी, 2 बच्चे थे, कारोबार कर रहा था, घर को चला रहा था। नमाज पढ़ी, अहलिया से कहा नमाज पढ़ूंगा, नमाज पढ़ने के बाद खाना खाऊंगा। अगले दिन फोन करा एक आलिम साहिब को कि क्या हम रोजा रख सकते हैं उन्हें साले सवाब के लिए। उन्होंने कहा हाँ कि बिल्कुल आप नफली रोजा रख सकते हैं, सवाब पहुंचा सकते हैं। मैंने रोजा रखा, रोजा रखने के बाद हजरत को सवाब पहुंचाया, और उस दिन ये तय कर लिया कि इंशाअल्लाह इस जॉब को छोड़ूंगा और अपनी जिंदगी के अंदर तब्दीली लेकर आऊंगा। लेकिन अल्लाह से दुआ मांगता था, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त
پیسہ اتنا ہے کہ دل نہیں چاہتا، لیکن آپ چھڑا دیجئے، اب دل کرنے کا بھی نہیں چاہتا۔ ایسے ایسے مراحل آئے کہ اللہ نے وہاں سے نکالا۔ اس کے بعد مشورہ کرتا رہا، سیکھا کہ میرے استاد محترم حضرت مفتی عبدالواحد صاحب دامت برکاتہ سے تعلق ہوا، حضرت کی صحبت کی، مدرسے میں گیا، مکمل جا کے نہیں پڑھ سکتا تھا، اس لیے پرائیویٹ ٹیوشنز لی، وہاں علم کو حاصل کرا۔ میرے والد صاحب فرماتے تھے میری اہلیہ سے کہ دلہن اس کو سمجھاؤ، یہ عالم نہیں بن سکتا لیکن پاگل ہو جائے گا، پوری رات میں ایک کتاب پڑھتا ہے، اس نے کتابوں کے ڈھیر لگا دیے ہیں لا کے، یہ کیوں اتنا پڑھ رہا ہے، یہ پاگل ہو جائے گا۔ والد صاحب کو بتا نہیں سکتا تھا، اگر ان کو بتاتا تو وہ منع کر دیتے، بیٹے یہ کاروبار کرنے کا وقت ہے، تم کہاں لگ گئے؟ کیونکہ اللہ ہمیں معاف کر دے، آج ہم نے علماء کی ایسی ہی اپنے ذہنوں کے اندر تصویر کو بٹھا رکھا ہے۔ ہم صرف دنیا کے تعلق سے سوچتے ہیں، آخرت کے تعلق سے نہیں سوچتے کہ علماء ہمارے لیے کیا ہیں، یہ مساجد ہمارے لیے کیا ہیں، یہ مدارس ہمارے لیے کیا ہیں، کہ ایک حلوائی اپنی دکان پہ بیٹھ کے قرآن کا درس دے رہا ہے، اس کی اللہ کی نظروں میں کیا قیمت ہے، ہم اس کو نہیں سوچتے۔ یہ جو مسجد میں اذان دے رہے ہیں، ان کی کیا قیمت ہے، یہ ہم نہیں سوچتے کہ اللہ کے یہاں ان کا کیا مقام ہے، کہ اللہ رب العزت ان کو کیا کیا چیزیں عطا فرمائیں گے۔ اور جو ایک پیسے والا اللہ کو ناراض کر رہا ہے، علماء سے اس کا تعلق نہیں ہے، مؤذن کے ساتھ بے ادبی کر رہا ہے، اس کے ساتھ اللہ رب العزت کیا معاملہ فرمائیں گے، ہم یہ بات نہیں سوچتے۔ الحمدللہ میں نے والد صاحب کو نہیں بتایا، لیکن جب میرا دورے کا سال تھا مدرسہ رحیمیہ مہدیان کے اندر، تب میں نے اپنے والد محترم سے کہا اب تو وہ اس دنیا میں نہیں ہے، اللہ رب العزت ان کے قبر کو نور سے منور فرما دے اور مجھے ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے۔ میں نے کہا ابو جان مجھے چھٹیاں چاہیے 15 دن کی۔ کہنے لگے بیٹا کہاں جا رہے ہو؟ گھومنے کے لیے۔ میں نے کہا نہیں ابو جان آپ کہتے تھے نا کہ عالم تو بننے سے رہا لیکن پاگل ضرور ہو جائے، اب آپ کا بیٹا سالانہ امتحان دینے جا رہا ہے عالمیت کے۔ بہت خوش ہوئے، مہدیان سے میرے اساتذہ تشریف لائے، میرے والد صاحب کی ان سے ملاقات ہوئی، کہا مجھے ملواؤ، تو میرے والد صاحب نے ان سے ایک بات کہی اور رو کے کہی کہ آپ سب اللہ کے نزدیک بہت اونچے ہیں، میرے بیٹے کی وجہ سے مجھے آپ حضرات کے ساتھ بیٹھنے کا موقع ملا، یہ میرے لیے بہت عزت کی بات۔ بس مجھے ایک بات بتا دے کہ جب یہ کارخانے سے فیکٹری سے چھوڑ کر علم دین حاصل کرنے جاتا تھا، مجھے نہیں معلوم تھا تو میں اسے بہت ڈانٹتا تھا اور غصہ کرتا تھا کہ اللہ مجھے جہنم میں تو نہیں ڈال دے گا۔ میرے اساتذہ نے فرمایا کہ نہیں آپ تو والد ہیں، آپ مار بھی سکتے ہیں، آپ مار بھی سکتے ہیں، اس کو کوئی ایسی بات نہیں، آپ ایسا کیوں سوچتے ہیں؟ رونے لگے، کہنے لگے مجھے بہت فکر ہوتی تھی اس کی اور اپنی بھی، لیکن اللہ کا شکر ہے آج مجھے خوشی ہے کہ جب میرا انتقال ہوگا تو میرا بیٹا میرے نبی کے طریقے پہ مجھے غسل، میرا کفن، مجھے قبر میں اتارنا اور میری نماز جنازہ کا اہتمام فرمانا، مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اور بہت خوش ہوتے تھے۔ اس کے بعد پھر پوچھنے لگے کہ اب تم کیا بن گئے؟ میں نے کہا ابو جی میں تو طالب علم ہوں۔ کہنے لگے نہیں سند کس چیز کی ملی ہے؟ میں نے کہا الحمدللہ آپ کا بیٹا عالم ہو گیا۔ انہوں نے پوچھا کہ عالم بڑا ہوتا ہے یا مفتی بڑا ہوتا ہے؟ میں نے کہا ابو جی بڑا تو وہ ہوتا ہے جو اللہ کے نزدیک بڑا ہو، چاہے وہ جھوپڑی میں رہنے والا ہو، اگر اللہ کے نزدیک بڑا نہیں تو کوئی اہمیت نہیں۔ فرمایا بیٹا اس دین کو آگے بڑھاؤ اور آگے بھی پڑھو۔ تو میرا حضرت سے تعلق ہوا، میرا روز جانا، روز ان کو حاصل کرنا۔ آج اللہ کا شکر ہے تمام علماء اکرام کی برکات سے یہاں بہت سارے علماء موجود ہیں الحمدللہ، ان حضرات کی دعاؤں سے، ان کی صحبت میں رہ کے پوچھ کے دین کی خدمت انجام دے رہا ہوں۔ یہ اس مدرسے کی ہی وہاں سے صحبت لینے کا نتیجہ ہے۔ آپ حضرات سے دعا ہے کہ دعا فرمائیں اللہ رب العزت موت کے اوپر اسی کے اوپر خاتمہ فرما دے، کیونکہ میرے عزیز و دین سیکھنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی۔